फाटक एनक्लेव की जो एक एंट्रेंस है और जो कि उमूमन बंद रहती है, यहाँ पर भी आप ये देख सकते हैं, ये पुलिस की एक बड़ी बस खड़ी हुई है। चीफ सरकार के पुलिस है यहाँ पर भी। ऊपर से जाना है श्रीनगर से मेन रोड जाएंगे। इसको बंदा गाड़ी सामने भी आपको पुलिस की हैवी डिप्लॉयमेंट नजर आ रही है, जो कि शायद रोकने के लिए, और ये पुलिस एहलकारों ने शायद रोकने की कोशिश शुरू कर दी। रोक देंगे। अब अंडरपास के नीचे जाने की कोशिश हो रही है, देखते हैं ये कोशिश कामयाब होती है कि नहीं। अब अंडरपास के नीचे से गाड़ी जा रही है। सरीना होटल को हमने क्रॉस किया, हमारे राइट साइड पर सरीना होटल था, और ये हमारे सामने भी पुलिस की गाड़ी है, उसके साथ से भी हम गुजरे हैं, और वो सामने भी पुलिस कैप्टन खड़े हैं, और वो उन्होंने गाड़ियाँ रोकी। जी सरीना दरवाजा नहीं खोलेंगे, दरवाजा नहीं खोलेंगे, दरवाजा नहीं खोलेंगे। मैं सैयद वाजिद अली गिलानी, प्रेसिडेंट इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन, आपसे एक मुखातिब कर हूँ। गुजारिश ये है कि हमारी कल इंतज़ामिया से भी बात हुई और बाकी जो अदारे हैं उनसे भी बात हुई, और उन्होंने हमें ये कमिटमेंट दी थी कि हम ईमान मिजारी और हादी अली चट्ठा को हम अरेस्ट नहीं करेंगे, उनको सेफ रास्ता देंगे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट अफजल मजोका साहब की कोर्ट में जाने के लिए। और जो उनका केस एक जो कुछ साल 788 की कोर्ट जो है वहाँ पे उनके केसेस चल रहे हैं, तो हम आपको सेफ रास्ता देंगे। लेकिन उन्होंने हमारे साथ, हम सुबह जब गए, हमने चीफ जस्टिस साहब की कोर्ट में हम गए, हमने कहा कि हम उनको बताएं कि हम जा रहे हैं, हमें रास्ते में ये रोक सकते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली चीफ साहब जो है वो आज कोर्ट उन्होंने नहीं की, जिसकी वजह से हमने मुकदमात से फारिग होकर हम उनको अफजल मजोका साहब की कोर्ट डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में लेके आ रहे थे कि रास्ते में जूही सीना चौक के आगे गुजरे हमारे वकला की गाड़ियों पर, और जिस गाड़ी में दोनों ये मेम्बरान बार अफजल अपना ईमान मिजारी और हादी चट्ठा हमारे साथ बैठे थे, सेक्रेटरी मंजूर में जज्जा साहब हमारे साथ बैठे हुए थे, मैं था और दीगर हमारे वकला थे, और उनके सामने हमारे ऊपर भी तशद्दुद किया, सेक्रेटरी साहब के ऊपर भी तशद्दुद किया, और हमारे जो मौजूद मेम्बरान हैं उन पर भी तशद्दुद करते हुए उनको अपनी गाड़ी से शीशे तोड़ के निकाल के ले गए हैं। अब हम इस वक्त 17 मार्केट में वुमेन पुलिस स्टेशन के बाहर खड़े हैं। हम तमाम वकला को ये कहते हैं कि मुकम्मल तौर पर हाई कोर्ट के अंदर भी और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के अंदर भी हड़ताल की जाती है, और तमाम के तमाम वकला जो है ये 17 मार्केट पुलिस स्टेशन जो वुमेन पुलिस स्टेशन है उसके बाहर तशरीफ लेके आए। बहुत मेहरबानी। के बाहर पुलिस ने घेरा डाला हुआ है, तो कोर्ट ने बेलिफ मुकर्रर किया था, जाके देख के आओ, अगर कोई है तो उसको हटाओ ताकि एक्सेस टू जस्टिस में रुकावट ना बने। थैंक यू। तो आई कंडेम, मैं जाती तौर पे भी और पार्टी की हैसियत भी और वकील की हैसियत से भी मैं शदीद मज़म्मत करता हूँ इस अमल की। अगर ये काम शुरू हो गया तो फिर तो अल्लाह ही हाफिज है कि जहाँ वो आखिरी लोग वो हैं, हम हैं जो पहिया है इंसाफ का, एक पहिए पे अगर कोई वो वन व्हीलिंग हो सकती है मेरे ख्याल में इंसाफ की, और उसका जस्टिस के स्केल्स तब बराबर रहेंगे जब वकील होंगे। वकीलों के साथ अगर उनको अपने इंसाफ के लिए उनका हाल ये हो जाए तो फिर ये डूब मरने का मुकाम है बहुत सारे लोगों के लिए। पिछले 2 दिनों से सर हाईकोर्ट का महासरा है, ओखला की तलाशी ली जा रही है, उनकी गाड़ियों की डिग्गियाँ चेक कर रहे हैं। अच्छा, बहुत सारे रोक रहे हैं, रातों को लोगों को रोक रहे हैं, साइकिल को आज दिन में साइकिल को रोक रहे हैं हाईकोर्ट आने से। और वो जो पर्चा बीच में किया जिसकी मिल की बेल 2 दिन की प्रोटेक्ट है, उसमें एक्सटेंशन मांग रहे हैं। उसमें कहते हैं कि 6 महीने पहले मैंने F6 में प्रेस क्लब के सामने पुलिस पे सीधी फायरिंग कर दी और वहाँ ने डंडों से पुलिस वालों को मारा, बट वो 7 महीने तक कुछ नहीं हुआ। आज एकदम वो मंजर पे ईमान बुलाओ। मैं जी सर, ईमान की मजम्मत भी की है, और ये जो आपके साथ हो रहा है ये आई बिलीव
this illegal terrorism for the first time in the history of the country. کہ کل چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ وکیل نہیں آتے سپریم کورٹ میں اور باہر سے رابطہ کیا، تو میں چیف جسٹس پاکستان ان سے درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ یہ آپ کے بیٹے کی عمر کا ہے اور یہ آپ کی بیٹی کی عمر کی ہے، تو آپ سڑک کراس کر کے یہاں تشریف لے آئیں، باہر ہیں، ہم نہیں ہوں گے تو عدالت نہیں چل سکتی. اور اگر ایکسیس ٹو جسٹس کے لیے لائرز کے بھی راستے روکے گئے ہیں تو میں انٹرنیشنل بار ایسوسی ایشن سے، ہیومن رائٹ آرگ سے، ساری پولیٹیکل پارٹی سے کہتا ہوں کہ ہم آپ کو چیف جسٹس کا کیس ہوتا ہے ہمارے پاس آتے ہیں، آرمی چیف کا کیس ہوتا ہے ہمارے پاس آتے ہیں، سارے آتے ہیں، تو اس لیے یہ راستہ نہ بند کریں، یہ انتہائی قابل مذمت ہے. آئی فلی کنڈیم اٹ اینڈ آئی ایم ود یو، یو آر لائک آور چلڈرن. اس بار بھی آپ کے ساتھ ہیں انشاءاللہ. جب جو وی آر ود یو. Thank you so much, sir. We really appreciate it. This is law fair. इस तरह warfare होता है ना, जब आप कानून को इस्तेमाल करते हैं लोगों के जंग लड़ाई करने के लिए, law fair है, law fair. ٹھیک بات. میں تو کورٹ میں کیس Thank کرتی you so much, sir. کر دو. بیٹے آپ سارے آگے آ جائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد مبارک وسلم صلی اللہ علیہ. میں یہ سمجھتا ہوں کہ میری خوش قسمتی زیادہ ہے اور اس کے بعد آپ کی خوش قسمتی زیادہ ہے کہ میرے استاد محترم ڈاکٹر ظہیر الدین بابر صاحب ایکس فیڈرل لا منسٹر ہمارے آفس میں یہاں تشریف لائے. ایمان مزاری صاحبہ بھی یہاں میں ہیں. تو میں کیونکہ آپ سارے ایک یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس ہیں اور میں چاہتا ہوں کہ سر یہاں چونکہ تشریف لائے ہیں تو یہ موقع کی مناسبت سے فائدہ اٹھایا جائے اور چند کلمات جو ہیں وہ لیگل فریٹرنیٹی کے حوالے سے اور لیگل ایتھکس کے حوالے سے سر بیان فرمائیں. تھینک یو مسٹر پریزیڈنٹ اور ایمان اور ہادی. یہ کوئی 48 گھنٹے سے ہمارے چیف گیسٹ ہیں تو ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں ایز این فریٹرنیٹی اور انڈیویجولی بھی. کس یونیورسٹی سے آپ؟ مسلم ماشاء اللہ. کون سا ایئر ہے؟ فرسٹ، سیکنڈ، تھرڈ. چلیے آئی آن بہاف آف بار ایسوسیشن ایز اے ممبر آف اسلام آباد بار ایسوسیشن آئی ویلکم ٹو ہیئر. اور اس کے بعد 3 باتیں میں آپ سے ضرور کہنا چاہتا ہوں. جو پروفیشنل ایجوکیشن جتنی بھی ہیں وہ ساری بڑی میننگ فل ہوتی ہیں. جس طرح جو میڈیا کی اسٹڈیز کرتے ہیں وہ ہمارے لیے آواز اٹھاتے ہیں، جس طرح میڈیسن پڑھنے والے وہ ہماری زندگی بچاتے ہیں، انجینئرنگ والے ہماری زندگی کو آسان بناتے ہیں. اور ان سب میں کسی نہ کسی جگہ جب اسٹیٹ انٹروین کرتی ہے امبیلنس کریٹ کرنے کے لیے تو بیلنسنگ فورس ہے دی لیگل فریٹرنیٹی. اس لیے یو آر ویری اسپیشل ٹو می، ٹو دس کنٹری، ٹو یور پیرنٹس، ٹو دی نیشن. ایز اے ایلڈر میں آپ کو پہلی بات یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب آپ کے ماں باپ نے آپ کو اسکول میں ڈالا تھا تو وہ اس وقت کوئی 20، 25، 30 سال کے ہوں گے. جب آپ کالج یونیورسٹی سے فارغ ہو کے نکلیں گے تو دے ول بی ٹچنگ 50. اس لیے آپ جہاں بھی رہیں سب سے پہلے آپ کی نظر اپنے پیرنٹس کے اوپر ہونی چاہیے، ماں باپ کے اوپر ہونی چاہیے اور اپنی کردار سازی کے اوپر ہونی چاہیے. اور کیریکٹر بلڈنگ 2 طرح سے ہوتی ہے، ایک پرسنل کیریکٹر ہے، ایک آپ کا نیشنل کیریکٹر ہے. نیشنل کیریکٹر کے لیے آپ کانسٹیٹیوشن کو بھی پڑھیے اور اس سے پہلے جو رسول محترم صلی اللہ علیہ وسلم کا خطبہ حجۃ الوداع ہے، the last sermon delivered by the holy prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam، اس کو آپ ضرور پڑھیے. ان دونوں میں سے جب آپ ڈیڈکشن نکالیں گے تو وہ 3 نقطے اس میں سے نکلتے ہیں. پہلا نقطہ جو میں عام فہم انداز میں آپ کو تفہیم کے لیے اور سمجھانے کے لیے آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے
اللہ تعالیٰ کے لیے ساری مخلوقات اسپیشل ہیں، اس لیے وہ بنی ہیں. جن کو ہم پسند کریں یا نہ کریں، وہ ہمارے لیے ضرر والی ہوں، نفع والی ہوں، کہیں نہ کہیں ان کی ضرورت ہوتی ہے اس پوری کائنات کے بیلنس کے لیے اور قرآن کے بیلنس کے لیے. ریممبر، ہمیں اس نے اشرف المخلوقات کہا ہے. اشرف نکلا عربی کے ورڈ مشرف میں سے، جس کا مطلب یہ سپرٹینڈنٹ. اور جو مخلوقات بیان کی گئی ہیں وہ مثلا قرآن میں یا محشر الجن والانس کہ اے او دی کراؤڈز آف جنیز اینڈ ہیومنز. یہ دو مخلوقات ہو گئی، پھر فرشتے آ گئے، پھر ارواح آ گئی. ان سب میں سے آپ کو اشرف کہا گیا، ان کا سپرٹینڈنٹ کہا گیا، ویری اسپیشل کہا گیا. جو عام زندگی ہے، روز کی روٹین، وہ ایک بچھو ہے، وہ بڑے بڑے کالے ناگ، جس طرح ہمارے سماج کے اندر بھی آج کل کالے ناگ بہت سارے آ گئے ہیں، ان کے اندر وہ اپنے بچے پیدا بھی کرتا ہے، پالتا بھی ہے، اپنی جنریشن کو چلاتا ہے. صرف یہ کام جو روٹین کا کام ہے یہ کرنے والے، میں ان کو اشرف المخلوقات نہیں کہہ سکتا. اشرف المخلوقات وہ ہیں جو اپنی زندگی کے علاوہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق کی زندگی میں کوئی نہ کوئی امپیکٹ ڈالیں، کوئی نہ کوئی سروس دیں، اور ان کے لیے بھی اپنی ذات سے اٹھ کے جئیں. دس از پوائنٹ 1. دوسرا یہ ہے کہ آپ فنڈامنٹل رائٹس جو کانسٹیٹیوشن کے اندر دیے ہوئے ہیں وہ آپ ڈاؤن لوڈ کر لیں، آپ گوگل کر لیں، وہ آپ کو سارے یاد ہونے چاہیے. اس لیے کہ پاکستان کے 25 کروڑ لوگوں کے اوپر تقریباً 35 سے 50 لوگ حکومت کرتے ہیں، اور ان 35 سے 50 لوگوں میں سے 5 لوگوں نے بھی کانسٹیٹیوشن نہیں پڑھا ہوا ہوتا، ان کی اورینٹیشن نہیں ہوتی انسانی حقوق کے بارے میں، بنیادی حقوق کے بارے میں، اور جو ہیومن رائٹس ہیں، سیوک رائٹس ہیں، ویمن کے رائٹس ہیں، ہیو ناٹس کے رائٹس ہیں، مائنورٹی کے رائٹس ہیں، اور ہم سب کے رائٹس ہیں، ان کے بارے میں بھی اورینٹیشن نہیں ہوتی. یہ میرا ایکسپیرینس ہے. میں ایک عشرے سے زیادہ پارلیمنٹ میں رہا ہوں.